معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ سب کا بے حد مشکور ہوں کہ بحرین میں رہتے ہوئے آپ نے بہت ذمہ داری کا مظاہرہ کیا اور کرونا وائرس کے دوران اپنا ڈسٹنس لوگوں سے مینٹین رکھا، جس کی وجہ سے نہ صرف اپنے آپ کو محفوظ کیا بلکہ اپنے بحرینی بہن بھائیوں کو بھی اس بیماری سے آپ نے محفوظ رکھا۔ آج کے دن میں کوئی بھی پاکستانی بحرین میں اس وائرس سے انفیکٹڈ نہیں ہے۔ میری چند گزارشات ہیں جس پہ عمل کر کے آپ، آئی ایم شیور آپ کو پہلے سے بھی ان کا پتہ ہے، لیکن جسٹ اے ریمائنڈر۔ پہلے تو یہ کہ آپ غیر ضروری گھر سے نہ نکلیں، اور اگر گھر سے نکلیں ہیں تو اپنا ماسک پہن کے نکلیں، یہ سوچ کے نکلیں جہاں آپ جا رہے ہیں وہاں پہ پانچ سے زیادہ لوگ موجود نہیں ہوں۔ اگر آپ ایسا زیادہ لوگوں والی جگہ پہ جائیں گے تو اپنے کو بھی اور اپنے دوستوں اور بھائیوں کو بھی مشکل میں ڈالیں گے۔ بحرین گورنمنٹ کی فرام ٹائم ٹو ٹائم جو انسٹرکشنز آتی رہی ہیں، اس میں سے مینلی یہی دونوں چیزیں ہیں کہ ماسک پہن کے اور کراؤڈ کو آپ اوائڈ کریں۔ اسی طرح سے اگر آپ کو خدا نخواستہ سمپٹمز ایسے ہیں جس سے آپ کو لگے کہ شاید آپ کو یہ انفیکشن ہوا ہے، تو آپ گورنمنٹ آف بحرین کی ہدایات پہ عمل کریں، اور وہ یہ ہیں کہ آپ ایک تو اپنے آپ کو کوارنٹائن گھر کے اندر کر لیں، گھر سے باہر نہ نکلیں، اور 444 پہ رابطہ کریں بحرین گورنمنٹ کے میڈیکل سٹاف سے، وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے اور وہ آپ کو ہیلپ کریں گے۔ اور جو موٹی موٹی نشانیاں ہیں اس کے، جو سمپٹمز ہیں، وہ یہ ہیں کہ آپ کو کھانسی ہوگی، یا زکام ہوگا، یا بخار ہوگا، یا آپ کو سانس لینے میں دشواری ہوگی۔ تو ہم بھی پاکستان امبیسی میں آپ کو ہر طرح کی ہر وقت مدد دینے کے لیے تیار ہیں۔ اگر آپ کو کسی طرح کا کوئی ایشو ہو تو ہماری 24/7 ہاٹ لائن ہے، ٹیلی فون نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں آپ۔ فون نمبر ہے 1724411 3۔ میں ریپیٹ کر رہا ہوں، 1724411 3۔ مے اللہ بلیس آل آف اس۔ پاکستان پائندہ باد۔